السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. اور جب ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے بعض باتوں کے ذریعہ آزمایا تو انہوں نے اسے پورا کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تمہیں زمین میں لوگوں کا امام بنانے والا ہوں. تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا اور میری اولاد میں سے بھی. تو اللہ نے کہا کہ میرے عہد کو یا منصب کو ظالم نہیں پا سکتے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 124 ہے. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا. ابراہیم علیہ السلام اللہ کے ایسے نبی تھے جن کو عرب میں بھی، بنو اسرائیل میں بھی، سارے لوگوں میں احترام حاصل ہے، کیونکہ بنو اسرائیل بھی ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام سے یعقوب علیہ السلام، اور پھر اس کے بعد کے جو سارے انبیاء ہیں، یوسف علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، اور عرب بھی ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں. اللہ کے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے ہیں، تو ان کو سب میں احترام اور مقام حاصل ہے. تو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا، اور جو جتنے اونچے مقام کا ہوتا ہے اتنی اونچی آزمائش ہوتی ہے. ابراہیم علیہ السلام آزر کے بیٹے تھے. آزر ان کے والد کا نام تھا جو بت بناتے، بت تراشتے، بت بیچتے. جیسے ہوتا نا کسی کے پاس فیکٹری یا کارخانہ، تو ان کے پاس بت بنانے ہی کی فیکٹری اور کارخانہ تھا. اللہ نے ان کو نبوت عطا کی، اپنے والد کو بھی دعوت دی انہوں نے، اور پھر آزمائش کا جو ان کا مرحلہ تھا یہ مختلف درجات کا تھا. ان کا مرحلہ ابراہیم علیہ السلام کا آزمائش کا، آگ میں ڈالے جانے کا واقعہ آپ جانتے ہوں گے کہ اللہ رب العالمین کی خاطر توحید کی جب دعوت دی، بتوں کو پاش پاش کیا تو آگ میں ڈالا گیا. کتنی بڑی آزمائش تھی. اچھا، آگ میں ڈالا جانا تو مان لیجئے کہ ان کی اپنی جان کا مسئلہ ہے. عراق بابل سے ہجرت کا حکم دیا گیا، حجاز میں ہاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کو بسایا، حضرت سارہ اور اسحاق علیہ السلام کو شام میں بسایا. تو یہ بھی ہے کہ بسنے والی اور ہجرت والی جگہ ہے. باپ نے جب گھر سے نکال دیا تو کہا کہ میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں، وہ میری رہنمائی فرمائے گا. بڑھاپے میں اولاد ہوئی، بڑھاپے کا سہارا بننے کے لیے، تو بڑی جو آزمائش ہوئی، کہا کہ اس بیٹے کو میری راہ میں ذبح کرو. فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. وہ اولاد جب چلنے پھرنے لائق ہو گئی تو کہا بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے کہ تمہیں ذبح کر رہا ہوں. تو بیٹے نے، یعنی اسماعیل علیہ السلام کی فرما برداری، قال یا ابت افعل ما تؤمر. والد محترم، آپ کو رب نے حکم دیا، جس کا حکم دیا کر گزریے، انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. یہ بہت بڑی آزمائش ہے میرے بھائیوں، کہ باپ چھری لے کر اولاد کو ذبح کرے. آج ملکوں میں قوانین بنائے گئے کہ ٹیچر کسی کے بچے کو مار نہیں سکتا، حالانکہ مارنے کا ذکر آتا ہے بچوں کی تربیت میں، لیکن آج کے مہذب سماج میں مارنا ایک جرم ہو گیا ہے. لیکن باپ چھری لے کر کے بیٹے کو ذبح کرے. فلما اسلم وتله للجبین، پیشانی کے بل لٹا دیا، چھری چلا دیا، اللہ نے آواز دیا، وناديناه ان یا ابراہیم قد صدقت رؤیا انا كذلك نجزي المحسنين ان هذا لهو البلاء المبین. تم نے خواب سچا کر دکھایا. انبیاء کا خواب وہی ہوتا ہے، ہم احسان کرنے والوں کو ایسے ہی بدلہ دیتے ہیں. یہ تو کھلی ہوئی آزمائش تھی. تو اللہ تعالیٰ نے مختلف احکام کے ذریعے، قوانین کے ذریعے، آرڈر کے ذریعے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا. تو اللہ نے دیکھا کہ ابراہیم تو ہر آزمائش میں پورے اتر رہے ہیں. فَأَتَمَّهُنَّ، تو جب رب کی آزمائش میں پورے اترے، یہ ان کی تعریف کا مقام ہے کہ رب نے آزمایا اور وہ کھرے اترے. تو اب رب ان کو نوازنا چاہتا ہے کہ یہ بندہ ہے جو نوازش کے لائق ہے، عطاؤں کے لائق ہے. قال انی جاعلک للناس اماما، کہا ایسا ہے کہ میں تمہیں پوری دنیا کے لیے لوگوں کا
एक आइडियल और इमाम और कुदवा बनाना चाहता हूँ। قال ومن ذريتي ابراهيم علیہ السلام نے کہا کہ یہ ہدا تو میری آل اولاد کو بھی عطا فرما، تو اللہ نے کہا کہ دیکھو جو ظالم ہوگا تمہاری اولاد میں وہ یہ ہدا نہیں پائے گا، وہ امامت اور قدوے کا مستحق نہیں ہے۔ اللہ نے ان کی دعا قبول کی اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ہاشم، آپ کا شجر نسب ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام تک جاتا ہے، اور اسی لیے کہا تھا کہ آپ دعائے خلیل اور نوید مسیحا کا ثمرہ ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت، ابراہیم علیہ السلام کی دعا کہ آپ کو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے رسول بنا کر بھیجا، دعا کیا اللہ نے دعا قبول کیا، اور اس اولاد میں جو ظالم و جابر تھے ان کو عہدے منصب اعزاز سے دور رکھا۔ کتنے لوگ تھے آل رسول میں؟ جہنم کی ان کو بشارت دی گئی۔ تو اس آیت میں ابراہیم علیہ السلام کی ثنا تعریف، ان کے مقام و مرتبے کا ذکر کیا گیا، اور جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں۔ پہلا مسئلہ، اللہ تعالیٰ اس آیت میں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہا ہے کہ لوگوں میں اس بات کو بیان کریں کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے جو اونچا مقام دیا وہ کتنی کڑی اور بڑی آزمائشوں کے بعد دیا۔ اللہ کے یہاں بلندی عظمت ملتی ہے لیکن آزمائش میں کھرا اترنے کے بعد، اور سب سے کڑی اور بڑی آزمائشوں میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے۔ دوسرا مسئلہ، ابراہیم علیہ السلام کی فضیلت کہ دنیا والوں کو امام بناتی ہے، اور اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو امام بنایا، کتنے بڑے امام تھے کہ اللہ نے ان کو امام بنایا۔ آج تو اماموں کی کمی نہیں، اماموں کی تنظیمیں، اماموں کی کمیٹیاں، لیکن اللہ نے کہا انی جاعلک للناس اماما، میں تمہیں لوگوں کا امام بنانا چاہتا ہوں۔ تو ابراہیم علیہ السلام کی شفقت دیکھیے، قال ومن ذریتی، میری اولاد کو بھی اس منصب میں شامل فرما۔ جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نبوت جب دینا چاہا تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون کے لیے بھی کہا کہ انہیں بھی نبوت عطا فرما، اور ابراہیم علیہ السلام کو جب امامت ملے کہا میری اولاد کو بھی عہدہ عطا فرما۔ تو موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کر کے اللہ نے ہارون علیہ السلام کو نبی بنایا، ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول کر کے اللہ نے ہمارے حبیب آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا کی۔ تو اس طرح سے بھلائی خیر ایک سبق دیا کہ بھلائی اور اچھائی کہیں ملے اعزاز تو آدمی اپنی اولاد کے لیے، بھائی کے لیے اللہ سے طلب کر سکتا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ دنیا میں بھائی دو طرح کے ہوتے ہیں، بھائی جیسا کوئی دشمن نہیں، بھائی جیسا دوست بھی نہیں۔ بھائی جیسے دشمن، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کو دیکھیے کہ جان سے ختم کرنے کے لیے کنویں میں ڈال دیا۔ بھائی جیسا دوست اور خیرخواہ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے کہ اپنے بھائی ہارون کے لیے نبوت طلب کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے۔ تو دوست اور دشمن کی مثال ملی، بھائی اگر صحیح معنوں میں بھائی ہے، محبت کرتا ہے تو اس سے بہتر کوئی نہیں، نفرت کرتا ہے تو اس سے بدتر کوئی نہیں۔ اور انسان اپنی آل و اولاد کے لیے طلب کرے بھلائی، اولاد کے لیے خوب دعائیں کرنا، طلب کرنا اللہ سے۔ ابراہیم علیہ السلام کو جب کہا، اللہ نے آپشن دیا اور اختیار دیا اور چوائس دیا، بلکہ حکم دیا یا خوشخبری سنائی کہ تمہیں امام بنانا چاہتا ہوں، تو ابراہیم علیہ السلام نے تنہا اپنے پر اکتفا نہیں کیا، قال ومن ذریتی، میری اولاد کو بھی عہدہ اور منصب ملے۔ تو اللہ نے کہا ٹھیک ہے، ظالموں کو تو نہیں ملے گا لیکن دعا قبول ہے، تمہاری اولاد میں نیک صالح لوگوں کو یہ چیز ملے گی، اور اللہ نے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر بھیجا۔ یہ تیسرا مسئلہ ہے۔ چوتھا مسئلہ، ابراہیم کی دعا تو اللہ نے قبول کیا، جو مانگا ملا، ان کی آل و اولاد میں سے ائمہ پیدا کیے، علماء، رسول، امام، محدث، فقیہ سب پیدا ہوئے، لیکن یہ بھی نفی کر دی کہ جو ظالم ہوگا، جابر ہوگا، اس کو امامت اور قیادت نہیں ملے گی۔ یعنی صرف حسب نسب اعلیٰ خاندان کا ہونے سے اللہ کی طرف سے بندے کو اعزاز نہیں ملتا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ من بطا بہ عملہ لم یسرع بہ نسبہ، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس شخص کو اس کا عمل پیچھے چھوڑ دے، اس کا حسب نسب اسے آگے نہیں بڑھا سکتا۔ یہ چوتھا مسئلہ۔ پانچواں مسئلہ، دنیا میں جو جتنا زیادہ اللہ کے حکم کا پابند ہوگا،
سنت کا پابند ہوگا، نبی کے راستے پر چلے گا، وہی امامت کا مستحق ہوگا۔ یہ دعا ابراہیم علیہ السلام کی، اور اس دعا کے نتیجے میں اللہ نے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے لیے ایک اصول بنا دیا کہ ظالم تو عہدہ منصب امامت کا نہیں پائیں گے، لیکن جو جتنا زیادہ رب کے قرآن، نبی کے فرمان، اتباع سنت سے جڑے گا، اتنا ہی زیادہ وہ امامت کے منصب کو پہنچے گا اور پائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، یا ام القوم اقرأهم لکتاب اللہ۔ قیامت تک مسلمان ہونے کے بعد جہاں امامت کی بات آئے گی، تو کہا جو سب سے زیادہ اللہ کی کتاب کو پڑھنے والا، سمجھنے والا، جاننے والا ہوگا، جو جتنا بڑا قاری ہوگا وہ امامت کرے گا۔ یہ امامت کا یہ منصب نبی نے مقرر کیا، رب نے مقرر کیا ابراہیم علیہ السلام کے لیے، ابراہیم علیہ السلام نے دعا کیا اپنی اعلی اولاد کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے قاری اور حافظ کو سب سے پہلے مقدم کیا۔ پھر کہا کہ اگر قرآن میں سب برابر ہوں تو سنت کا علم کس کے پاس سب سے زیادہ ہے، وہ سب سے آگے ہوگا، اور اس کے بعد اگر سنت میں بھی برابر ہیں، یعنی قرآن بھی حافظ ہیں، قرآن کے بھی حافظ ہیں اور حدیث کے بھی عالم ہیں، تب تو ظاہر سی بات ہے کہ اب دونوں میں برابر ہیں، تو پھر دیکھا جائے گا کہ پہلے ہجرت کس نے کیا، اور ہجرت بھی سب نے ساتھ میں کی ہے، تو دیکھا جائے گا کہ پہلے مسلمان کون ہوئے۔ تو آج تو ہمارا اسلام خاندانی ہے، ہجرت تو اب تقریباً ناپید ہے، الا ماشاء اللہ جہاں ضرورت ہے مسلمان کفر سے ہجرت کرتے ہیں امن و امان کے شہروں کی طرف، لیکن قرآن کا حفظ کرنا، حدیثوں کی جانکاری، معلومات، سنت کا حفظ کرنا، علم رکھنا، یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ جو اس پر ہوگا وہی امامت کے مستحق وہی لوگ ہوں گے۔ بدعتی تو کٹ گئے اس سے، اور قرآن کے نہ پڑھنے والے ناقدرے یہ بھی کٹ گئے۔ یہ ترتیب امامت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کی ہے۔ نمبر ایک، قرآن کو زیادہ پڑھنے جاننے والا، سمجھنے والا۔ نمبر دو، اس کے بعد اگر قرآن پڑھنے میں سب برابر ہیں، جیسے پانچ آدمی ہیں سب حافظ قرآن ہیں، تو اب ظاہر سی بات ہے قرآن کے قاری کو امامت کرنا ہے، لیکن پانچوں حافظ ہیں، تو اب اس میں دیکھیں گے سنت کو کون زیادہ جانتا ہے، حدیث کا علم کس کے پاس زیادہ ہے۔ تو اگر پانچ یا دس ہیں تو قرآن بھی سب حفظ کیے ہیں، حدیث کا بھی سب کے پاس علم ہے، سب برابر ہوئے پھر کون امامت کرے گا، تو دیکھا جائے گا کہ ہجرت کس نے سب سے پہلے کی ہے۔ اگر ہجرت بھی سب نے برابر کی ہے، ساتھ میں کی ہے، تو سب سے پہلے اسلام کون لائے۔ یہ ترتیب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ قرآن اللہ کا کتاب، یہ بلندی اور امامت کا سبب ہے۔ یہ پانچواں مسئلہ۔ چھٹا جو اور آخری مسئلہ، اللہ کے نزدیک ظلم حرام ہے، ظالم کسی طرح کے اعزاز کا مستحق نہیں ہے۔ ظالم کو امامت سے محروم رکھا گیا، قیادت سے، سیادت سے۔ دنیا ہے یہ، آج دنیا کے بڑے بڑے ظالموں کو حکومتیں اپنا ایوارڈ پرائز دیتی ہیں، نشان امتیاز دیتی ہیں، دنیا ہے، دنیا میں ظالم حکومت کرتے ہیں، ظلم کا نظام چلاتے ہیں، دنیا کی زندگی آزمائش سے بھری ہے، لیکن اللہ کے ہاں ظلم سے بری کوئی چیز نہیں ہے۔ ظالم ہر طرح کی نعمت سے محروم اور ہر طرح کی سزاؤں کا مستحق ہوگا۔ ظلم کرنا حرام ہے، اور ظالموں کو اللہ نے محروم رکھا ہے ساری چیزوں سے۔ تو یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 124 کا مختصر ذکر اور مختصر تفسیر، اور اس سے فوائد اور مسائل جو ثابت ہوئے اس کا بیان ہوا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دعائے خلیل ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا مستحق بنائے، ہمیں، ہماری آل و اولاد کو، جو ہمارے دوست، ساتھی، ناظرین اس درس یا بیان کو سن رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی دعا کہ اللہ ان کو امام بنا میری آل و اولاد کو، اللہ ہم تمام لوگوں کی آل و اولاد کو نیک اور صالح بنائے، دنیا کی امامت، قیادت اور سیادت کا مستحق بنائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 124 کے بعد ہم انشاءاللہ بہت جلد اگلی مجلس میں آیت نمبر 125 کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، آپ کی محبت نوازش کا بہت بہت شکریہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔